يا رمضان شوق القلب باد فعد بالله تشدو والتقينا مطاعم وتوقيفي ازدياد كأن الدهر مشيته هوينا. تو پورے ملک میں میرے بھائی بہنوں لڑائیاں ہی لڑائیاں ہیں, جھگڑے ہی جھگڑے ہیں, اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اب طلاق بہت زیادہ ہو گئی ہے, بہت زیادہ طلاق ہو چکی ہے. میں کئی سال سے انگلینڈ جا رہا ہوں ہر سال, تو وہاں کے جو ہمارے سنجیدہ لوگ ہیں اور 50+ ہیں, وہ بڑے پریشان ہیں کہ ہماری اولادیں جو یہاں پیدا ہوئیں ان میں چوتھے دن طلاق ہو جاتی, کیونکہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا وہ معاشرہ نہیں, سیکھا ہوا نہیں. ہر ایک کا جی میں نے اپنی مرضی کرنی, جو ہائل ہوگا میں اس کو ٹھوکر مار دوں گا یا ٹھوکر مار دوں گی. لہٰذا وہاں بہت طلاق, اور اب یہی طلاق میرے دیش میں بھی بہت کثرت سے ہو گئی ہے کہ جب سے نئی تہذیب آئی ہے اور مکس ہو گئے ہیں, مرد عورت کا اختلاط ہو گیا ہے. ہماری نوجوان نسل وہ پرانی تہذیب بھول چکی ہے, تو بہت گھر ٹوٹ رہے ہیں, بہت گھر ٹوٹ رہے ہیں. تو ہم یہ مہینہ محبت کا ہے, ہمدردی کا ہے, اور خاص طور پر یہ 10 دن اللہ کی طرف سے معاف کرنے کے ہیں. ہم بھی معاف کریں, درگزر کریں, لڑے ہوئے سے خود جا کے لپٹ جائیں. اللہ نہ کرے وہ ہمیں آگے برا سلوک کریں, اگر وہ برا سلوک کریں بھی تو آپ ان کو معاف کر کے واپس آ جائیں. آپ کی طرف سے حجت تمام ہو گئی, آپ نے اپنا حق ادا کر دیا. تو کسی میں ہمت نہیں ہو رہی خود جانے کی, دوسرے کو یار میری صلاحی کرا دو یا میرا ان سے ہاتھ ملا دو, میری صلاح کرا دو. یہ رات کی تہجد سے بڑی نیکی ہے, اور یہ نفلی صدقات سے بڑی نیکی ہے, اور یہ نفلی روزوں سے بڑی نیکی ہے. اور چھوٹ چھوٹ جھگڑا ہونا کوئی بڑی بات نہیں, جھگڑا ہو کہ نفرت بائی کاٹ یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارے پنجابی ہمارے جو خاص جو ہمارا الگ باجی اسی طرح جی لیکا چھک چھڑیا, لیکا چھک چھڑیا, میں تو آگ چھڑیا میری منجی نو بھی ہاتھ نہ لاوے. بے وقوف مرنے کے بعد بھی بوجھ لے کے جا رہے. ہائے ہائے ہائے, مجھے اپنے ہی ایک قوم کا واقعہ یاد آ گیا. ہماری قوم کے ایک بڑے سردار آدمی, وہ بڑے غصے میں کہہ رہے تھے میں پاگ چھڑے پترا نو کہ او بندہ میری منجی نو بھی ہاتھ نہ لاوے. اور جس دن وہ مرا تو اس بندے نے سب سے آگے اس کی منجی کو کندھا دیا ہوا تھا. تو مرنے کے بعد بھی نادان نفرت نہیں چھوڑ رہے اور بغض نہیں چھوڑ رہے ہیں. اور میرے فیصلہ آباد جہاں میں رہتا ہوں سامنے 2 بھائی رہتے ہیں, ایک کا انتقال ہو گیا, دونوں بھائی آپس میں لڑے ہوئے تھے. مجھے کسی نے بتایا کہ اس کے جنازے میں نہیں جا رہا. میں نے اس کو اس کے بیٹے کو بلایا, ہاتھ جوڑے پاؤں پکڑے, اللہ کے واسطے سگا بھائی ہے, ایک ماں کا دودھ پیا ہے, جنازہ تو پڑھ لو. مر گیا جھگڑے ختم. نہیں گئے, نہیں پڑھا جنازہ. اس حد تک اس معاشرے میں نفرت ہے. اور ہمارے دیہاتوں میں یہ واقعات ہوتے رہتے ہیں. اوفو اوفو, اپنے علاقے کے لوگوں کے حالات بتا رہا ہوں. جنازہ ہمارے یہاں ایک ذمہ دار کی والدہ فوت ہو گئی, تو لوگ جنازے میں آئی جاتے ہیں, تو ایک سے اس کی بنتی نہیں تھی. جب اس نے اس کو جنازے میں دیکھا تو کہا تو میری ماں دے جنازے چو نکل جا, اس کو ماں کے جنازے سے نکال دی, تو میری ماں دے جنازے چو نکل جا. میرے بھائی بہنوں, ان جہالتوں سے میرا دیس زخمی ہے, تار تار ہے, تباہ ہو چکا ہے. ہمیں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے تباہ نہیں کیا, ہمیں گیس کی لوڈ شیڈنگ نے تباہ نہیں کیا, ہمیں طوفانوں اور بارشوں نے تباہ نہیں کیا, ہمارے دریاؤں کے سوکھ جانے نے ہمیں تباہ نہیں کیا.
ہمیں ان چیزوں نے تباہ کیا ہے. اب نفرت اور بغض کا اس حد تک چلے جانا کہ جنازے میں شرکت کرنے والے کو کہنا کہ تو میری ماں کے جنازے سے نکل جا, جہالت ہماری یہاں تک پہنچی ہوئی ہے. اور منفی قسم کی سوچ ہماری یہاں تک پہنچی ہوئی ہے. ہماری تباہی کا سبب لوڈ شیڈنگ نہیں ہے اور نہ گیس شیڈنگ ہے, نہ پیٹرول کی کمی ہے اور نہ پانی کی کمی. اس بد اخلاقی نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا. انسان جب انسانیت سے گرتا ہے تو پھر اللہ کو اس کی پرواہ نہیں رہتی ہے. جب وہ اسفل السافلین کی طرف سفر شروع کرتا ہے تو اس کی حیثیت گر جاتی ہے اللہ پاک کی نظر میں. جب وہ انسان ہوتا ہے تو ہاتھ اٹھاتا ہے تو عرش ہل جاتا, فرشتے آمین کہنا شروع کر دیتے. رابعہ بصری رحمت اللہ علیہا کھانا پکانے کے لیے اٹھیں تو چولہے پر بیٹھیں تو دیکھا پیاز نہیں تھے, تو سوچنے لگی پیاز کہاں سے لاؤں. تو اچانک ایک چیل اوپر سے اڑتی ہوئی جا رہی تھی جس نے پتہ نہیں کہاں سے پیاز اٹھا لیا تھا جو اس کی غذا بھی نہیں, اور عین اوپر آ کر اس کے پنجے اس نے خود چھوڑے یا کھلے تو پیاز سیدھا آ کر رابعہ بصری کی جھولی میں گرا. قومیں چیزوں کی کمی سے نہیں ہلاک ہوتی, اخلاقی پستی سے ہلاک ہوتی. تو اس وقت بہت سی کمیوں کے میں سے ایک کمی کو میں ڈسکس کر رہا ہوں کہ ہم آپس میں بہت لڑتے ہیں, بہت نفرت ہے, معاف کرنے کا کوئی جذبہ نہیں, درگزر کرنے کا کوئی جذبہ نہیں. مائیں بھی ابھارتی ہیں, باپ بھی ابھارتے ہیں, بھائی بھی ابھارتے ہیں. کوئی کوئی خوش نصیب ہیں جہاں والدین بھی ترغیب دیتے ہیں بیٹا معاف کرو, درگزر کرو, اور بھائی بھی ترغیب دیتے ہیں. ایسے خاندان بھی اللہ کا فضل ہے موجود ہیں, لیکن اکثریت ابھارنے والی ابھارنے والی ابھارنے والی. جو بھی کوئی ایشو ہے, خاندانی ہے, جائیداد کا ہے, رشتے ناطے کا ہے, کوئی سیاست کا ہے, کوئی مذہب کا ہے, خاص طور پر یہ جو مذہبی نفرت ہے یہ تو میرے دل کا روگ بنی ہوئی ہے اور میرے سینے کا درد بنی ہوئی ہے. میں کس طرح اپنی قوم کو یہ بات واضح کروں, کس طرح اپنی نوجوان نسل کو میں اس آگ سے نکالوں کہ مذہب کے نام پہ نفرت یہ سب سے بڑا تباہی کا سبب ہے, جس سے ہر دفعہ جب بھی امت میں یہ نفرت پیدا ہوئی بہت بڑے نقصان, بہت بڑے نقصان. اور رندے پھر تو میں تو بڑے, جب سے میں اسپین کا سفر کر کے آیا ہوں میں کتنی دفعہ اس بات کو رو رو کے کہہ چکا ہوں, اوے باز آ جاؤ باز آ جاؤ. اسپین کو عیسائیوں نے نہیں تباہ کیا تھا, اسپین کو خود مسلمانوں نے تباہ کیا تھا. آپس میں لڑے جا رہے ہیں لڑے جا رہے ہیں لڑے جا رہے ہیں, کبھی جاگیروں پر, کبھی مذہب پر, کبھی سیاست پر, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے کوڑے کی طرح اٹھا کے باہر پھینک دیا. 800 سال جہاں اسلام کا نام تھا وہاں ایک کلمہ پڑھنے والا باقی نہ رہا, اور مسجد قرطبہ جہاں 800 سال اللہ رسول کی باتیں گونجیں ان گناہگار آنکھوں سے, وہاں گرجا دیکھ کے آیا ہوں, بت پڑے ہوئے دیکھ کے آیا ہوں, اور غرناطہ کی جامع مسجد جہاں سینکڑوں سال اللہ اللہ گونجتا رہا, وہاں فرڈیننڈ اور اس کی بیوی ازابیلا کی قبریں ہیں جنہوں نے آخری ریاست غرناطہ کو فتح کیا تھا. میری بات اگر جوان سن رہے ہیں, بوڑھے سن رہے ہیں, علماء سن رہے ہیں, عوام سن رہے ہیں, نفرتیں مٹاؤ بڑھاؤ نہیں, نفرتیں مٹاؤ بڑھاؤ نہیں. تو اس تسلسل میں ایک بات میں نے گھریلو شروع کی ہوئی تھی تو میں آج اس کو پھر کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کرے اس مغفرت کے 10 دن میں ہم بھی معاف کرنے والے بن جائیں, کہ طلاق ایک بہت بڑا سبب ہو چکا ہے لڑائی کا, نفرت کا. کیونکہ عام طور پہ طلاقیں دی جاتی ہیں ناجائز, ظلمن, بہت کم جینون وجہ ہوتی ہے. اور جینون وجہ کی میں تائید کرتا ہوں کہ اگر جینون وجہ ہو جائے
اور واقعتاً گزارا نہیں ہو رہا، پھر ماں باپ کو بچیوں کو مجبور نہیں کرنا چاہیے. کچھ عرصہ پہلے ہی ایک بچی نے مجھ سے فون پر بات کی کہ میرے خاوند کا رویہ بہت غلط ہے، میرے چار بچے ہیں لیکن میں روزانہ نہیں مرنا چاہتی، میں ایک دفعہ مرنا چاہتی ہوں، میں اس سے طلاق لینا چاہتی ہوں، میرا اس کے ساتھ کوئی گزارا نہیں. لیکن میرے ماں باپ کہتے ہیں گزارا کر، گزارا کر، قربانی کا بکرا بن جا، قربانی کا بکرا بن جا، ان بچوں کے لیے قربانی کا بکرا بن جا. کیا میری ذاتی کوئی زندگی نہیں؟ کیا اللہ نے میری جان کا میرے اوپر کوئی حق نہیں رکھا؟ میں نے کہا بالکل رکھا ہے، اللہ نے تمہیں حق دیا ہے، تم طلاق لے سکتی ہو. ایسے موقعوں پہ ماں باپ کو یہ ظلم نہیں کرنا چاہیے کہ پریشر دے رہے ہیں کہ نہیں گزارا کر، نہیں گزارا کر، بعد میں کون تجھے سنبھالے گا. بات تو اللہ کو پتا ہے کل کیا ہونے والا ہے، لیکن آپ اپنی بچی کو روزانہ کیوں ذبح ہونے کے لیے چھوڑ رہے ہیں؟ بعض انسان ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا مزاج اتنا پختہ ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ اس بد اخلاقی سے نہیں ہٹتے، تو اس میں اپنی بچیوں کو ذبح کرنا یہ ماں باپ کا بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی زیادتی ہے. یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے. تو اس پر میں نے ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں کہ یہ اللہ کے محبوب بندوں میں یہ واقعات ہیں جو میں سنا ہوں. حضرت حبیبہ بنت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بخاری شریف کی روایت، ان کے خاوند تھے ثابت بن قیس بن شماس، جنگ بدر کے شریک اور یمامہ کی جنگ میں شہید ہوئے. حاضر ہوں، یا رسول اللہ میرا خاوند کے دین کا کوئی مسئلہ نہیں، اخلاق کا کوئی مسئلہ نہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا. انہوں نے کچھ ایک دفعہ پٹائی کر دی، اس پٹائی سے ایسا دل ٹوٹا کہ آ کے اللہ کے نبی کے سامنے عرض کی کہ یا رسول اللہ اب میرا دل نہیں کر رہا اس کے ساتھ رہنے کو. جب دل ٹوٹتا ہے تو پھر بہت کم ہی جڑتا ہے، تو برائے مہربانی مجھے علیحدہ کیا جائے. اللہ کے نبی ناراض نہیں ہوئے کہ تو ثابت کے جیسے صحابی سے طلاق مانگتی ہے، چل گزارا کر، چل گزارا کر، پہلا خلا اسلام. آپ نے فرمایا اس نے تمہیں مہر میں باغ دیا تھا، باغ اس کو واپس کرتی ہے؟ کہ جی کرتی ہوں، میں باغ واپس کرتی ہوں. آپ نے کہا اس کو طلاق دو، تو آپ نے خود طلاق دلوائی، باغ ان کو واپس کروایا، وہ بچی کو طلاق دلوائی، اسے آزاد کی. اللهم صل على سيدنا محمد.